अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CH न्यूज़ में हूँ ज़हीर अहमद। नाज़रीन, तीन इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक, नवाज शरीफ साहब बोले आज चीफ जस्टिस के हवाले से और कुछ बातें उन्होंने की हैं, उस पर बात करते हैं। इमरान खान साहब को आज के दिन रिलीफ मिल सकता है, क्या वो रिहा हो सकते हैं, इसके ऊपर बात करेंगे क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी हेयरिंग है और सुप्रीम कोर्ट में भी हेयरिंग है, इस पर बात करेंगे। और जो चीफ इलेक्शन कमीशन को सदर ममलिकत ने ख़त लिखा है 90 दिन में इलेक्शन करवाने का, कानूनी माहिरीन क्या कहते हैं, कितने माहिरीन जो हैं वो इस हक में हैं कि सदर जो है वो इलेक्शन की डेट दे सकते हैं, इस पे बात करेंगे। शुरू हम करते हैं नवाज शरीफ साहब से। आज नवाज शरीफ साहब ने बात की और मरीम नवाज शरीफ साहबा ने भी एक ट्वीट किया, लेकिन उस पर बाद में आते हैं। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि जो चीफ जस्टिस यानी उमर अताब बंदयाल हैं वो अपने करियर को ख़राब कर रहे हैं, धब्बा लगा रहे हैं और पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं, नवाज शरीफ साहब कहते हैं। और वो ये कहते हैं कि ये फ़र्क देखें कि इस वक्त इमरान खान को छोड़ा जा रहा है या इमरान खान को रिलीफ दिया जा रहा है, और जो साकिब निसार थे वो इस काम में जते हुए थे कि वो मुझे फंसाने के थे, वो मुझे मेरे खिलाफ केस घेरा तंग किया हुआ था और कहा हुआ था कि इसको गिरफ्तार करना ही करना है और इसकी बेटी को भी गिरफ्तार करना है। तो उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस जो साकिब निसार हैं वो खुद इस चीज़ को मान चुके हैं कि हमें पीछे से कहा गया था कि हर सूरत में उसको गिरफ्तार करना है, नवाज शरीफ को और उसकी बेटी को भी गिरफ्तार करना है, लेकिन यहाँ मामला जो है वो दूसरा है। फिर उन्होंने कहा जी इसके पीछे जो किरदार थे वो जनरल फैज़ थे और जनरल बाजवा थे जो सब कुछ करवा रहे थे। उसके साथ साथ मरीम नवाज ने कहा है कि इमरान खान जो है वो इमरान खान के हक में बोलते हुए चीफ जस्टिस इमरान खान को तो अच्छा साबित नहीं कर सकते, अलबत्ता वो खुद बुरे साबित हो रहे हैं, इस तरह की बात उन्होंने की है। शुरू करते हैं। नवाज शरीफ साहब ने जो बातें की हैं उस हवाले से, एक तो उन्होंने कहा है कि ये खुद माना था साकिब निसार ने कि नवाज शरीफ को फंसाना है और मरीम नवाज को भी। तो इस सिलसिले में आपको याद होगा एक शहजाद इकबाल ने वीडियो चलाई थी जिसके अंदर उन्होंने 99 वीडियो का एक जोड़ तोड़ निकाला था, जियो के ऊपर चला था ये, और उसके अंदर से मुख्तलिफ बातें ले गए। जहाँ से मरीम नवाज का सिर्फ नाम लिया, वो मरीम नवाज किसी और के हवाले से वो बात कर रहे हैं कि इसको छोड़ना है, मरीम नवाज का निकाल के कि मरीम नवाज, फिर वो को छोड़ना है, जिस किसी के हवाले से कह रहे थे को छोड़ना है वो उधर से नाम को हज़फ किया गया, निकाला गया और बीच में मरीम का इंसल्ट किया गया था। और ये मुख्तलिफ मौक़ों पे जो तकरीर थी इसकी वीडियो चलाई गई थी और साकिब निसार साहब के हवाले से, और उसके बाद इसके ऊपर काफ़ी सारी तहकीकात भी हुई थी और ये इस नतीजे पर पहुंचा गया था कि साकिब निसार की जो वीडियो ऑडियोज़ हैं वो कम से कम 100 से ज़्यादा तकरीरों की मुख्तलिफ चीज़ें निकाल के इस चीज़ को बनाया गया है। उसके अंदर वो कुछ टेक्निकल फॉल्ट भी थे, कुछ गैप भी थे, कुछ पॉजेज ऐसे थे जिससे वो इंसर्शंस वगैरह पता चलती थी। ये तो बात है जनाब साहब नवाज शरीफ साहब की, एक बात का जवाब है। दूसरा, वो कहते हैं कि जनरल फैज़ ने और जनरल बाजवा इसके पीछे थे। जनरल फैज़ साहब को तो चले साइड पे रखते हैं, जनरल बाजवा साहब अगर इसके पीछे थे तो जनरल बाजवा साहब को पहले तो नवाज शरीफ साहब ने तनकीद का निशाना बनाया, लेकिन उन्हीं के कहने के ऊपर ये चीज़ तो अब ओपन सीक्रेट है, समेत ख्वाजा आसिफ के कोई और नहीं, समेत इन लोगों के सारे मान चुके हैं कि उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट ने नवाज शरीफ को भेजा था। पहले तो आपने अगर बाजवा साहब लेके आए थे, आपको निकाला था जो भी था इलेक्शन में जो कुछ किया था, तो आप उसी बाजवा साहब से डील करके बाहर क्यों गए थे? पहला सवाल तो ये। दूसरा ये है कि वहां जाके आपने तोसी दी और वो भी बिला किसी शर्त के, अनकंडीशनल आपने उनको एक्सटेंशन दी थी। आपके साथी जो थे वो कहते रहे, खुर्रम दस्तगीर रिकॉर्ड पे थे कि हमने कहा था कि कुछ तो अपनी बात बनवा लें, और ये बात जब पीपल्स पार्टी को पता चली थी वो भी हैरान हुई थी। तो जनरल फैज़ को तो छोड़ें, पहले आप जनरल बाजवा साहब से जो पहली फेवर ली आपने यहाँ से जाने की, उसके बाद दूसरी फेवर ली आपने तोसी यहाँ से निकलने के बाद तोसी देने की, उनके ऊपर फेवर की, मेहरबानी की, वो क्यों की गई थी अगर वो इतने बुरे थे। और तीसरा ये था कि ख्वाजा आसिफ साहब मान चुके हैं कि जब 2019 में ही हमें ऑफर हो गई थी कि आप पंजाब ले लें और वफाक भी ले लें, और ये जनरल बाजवा साहब ने की थी। उसके बाद ये चीज़ें भी रिकॉर्ड के ऊपर हैं कि जनरल बाजवा साहब ने ही आपको वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के जरिए इमरान खान साहब को हटवा के आपको हुकूमत दी, और वो पहले नून लीग के ही किसी बंदे को देने के उसमें थी, फिर बाद में शहबाज शरीफ साहब ने भी ली, और आप और शहबाज शरीफ साहब ने मिल के उस हुकूमत को क्यों कबूल किया था अगर वो इतने बुरे थे? ये तो बात है एक। आज दूसरा भैया है कि जाहिर है ये तो अब एक क्लास में इंटाइटलमेंट है AC का, तो AC उतरवाने की बात तो इमरान खान ने जो की थी वो की थी, लेकिन बहरहाल
وہ جو ایک چکی میں پیسا اندھیری رات میں رکھا گیا تھا اور پتہ نہیں اندھیری کوٹھڑی تھی جہاں سے کچھ دکھائی نہیں دیتا تھا، تو اے سی اتارنے کی بات کرنے کا مطلب آج نواز شریف صاحب نے خود مانا کہ ان کے کمرے میں اے سی لگا ہوا تھا۔ وہ جو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ ہمیں اندھیری رات میں رکھا گیا تھا اور اندھیری کوٹھڑی میں رکھا گیا تھا، وہاں سے کچھ نظر نہیں آتا تھا، چکی بھی پیستے رہے ہیں اور پتہ نہیں کون کون سی مشقتیں کرتے رہے، وہ بھی اس چیز کو آج نواز شریف صاحب نے خود مانا ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے ایشو کی طرف۔ عمران خان صاحب کا جو کیس تھا اس کے اوپر بات ہوئی اور چیف جسٹس صاحب نے آج پوچھا کہ اتنی جلدی کیا تھی، کیوں اتنی جلدی سارا کچھ کیس چلایا گیا، اور اس کے حوالے سے جتنی سماعت اور جتنے انہوں نے ریمارکس دیے ہیں وہ آپ نے سن لیے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم ہائی کورٹ میں اور ٹرائل کورٹ کو اس میں بھی مداخلت کرنے کا اختیار رکھتے ہیں، اور مداخلت کرنے کے حوالے سے جو فیصلہ اس سے پہلے بھی ہم یہ سارا کچھ کر سکتے ہیں، اور جلدی میں کیوں کیا گیا اور کیوں عمران خان صاحب کو گواہ جو ہے وہ پیش کرنے کی اجازت نہیں دی گئی تھی، اس کے اوپر لطیف کھوسہ صاحب اور الیکشن کمیشن کا جو وکیل ہے امجد پرویز صاحب، ان کے درمیان میں انہوں نے جو اپنے ریمارکس دیے وہ بھی آپ نے تمام نے سنے۔ آج جو ہے وہ اس کے حوالے سے یہ ہے کہ جمعرات کا دن ان کو ریلیف مل سکتا ہے نہیں مل سکتا، اس پہ میں بعد میں آتا ہوں، ریلیف ملے گا، عمران خان صاحب رہا ہو سکتے ہیں نہیں، لیکن اس سے پہلے میں ایک چیز آپ کو گوش گزار کر دوں کہ جو لوگ یہ کہتے تھے کہ چیف جسٹس جو ہے جو آج کہہ رہے ہیں، آج جو یہ کہتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس میں نون لیگ تو ہے، چلے نون لیگ ایک سیاسی جماعت ہے، اس نے پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، لیکن ہمارے میڈیا کا ایک بڑا حصہ اس چیز کے اوپر یہ کہتا ہوں نظر آ رہا ہے کہ اوہو ہو چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ جلدی میں ہیں، وہ عجلت میں ہیں اور وہ عمران خان کو ریلیف دینا چاہ رہے ہیں۔ تو اس تمام میڈیا کو، اس تمام چنگ کو، اس تمام جتنے بھی صحافی ہیں ان کو کیا اس وقت ہمایوں دلاور صاحب جو جلدی میں تھے وہ نظر نہیں آئے؟ ہمایوں دلاور صاحب نے جو ایک کنڈکٹ تھا اس کے جو تمام ضابطۂ اخلاق اور جو ایک پروسیجر ہے اس کو کراس کیا، اور بغیر گواہان کے انہوں نے فیصلہ دے دیا، بغیر اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو کنڈیشنز تھیں اس کو مانے بغیر انہوں نے فیصلہ دے دیا۔ اس وقت اجلت نظر نہیں آئی تھی کسی کو، ہمایوں دلاور صاحب کی اجلت کسی کو نظر نہیں آئی تھی۔ چیف جسٹس صاحب جو کہ جن کے بارے میں ایون یہ کہہ دیا گیا تھا کہ خاموش ہو کے بیٹھ گئے ہیں، وہ تو کسی چیز کا ایکشن نہیں لے رہے، انہوں نے جب اب ریمارکس دیے تو ان کو وہ اجلت نظر آنا شروع ہو گئی ہے، اور نواز شریف صاحب کو تو یہاں تک نظر آ گیا کہ وہ اپنے کیریئر پہ داغ لگانا چاہ رہے ہیں۔ تو جو ان کے کیریئر اور ان کے حوالے سے آپ کی پارٹی اور آپ کی جماعت جو باتیں کر چکی ہے وہ تو اپنی جگہ پہ ریکارڈ پہ ہے، لیکن میں مخاطب ان میڈیا کے ان لوگوں سے ہوں، میں ان صحافیوں سے مخاطب ہوں جن کو یہ والی اجلت نظر آئی ہے جب وہ سارا کچھ کرنے جا رہے ہیں، لیکن ان کو وہ والی اجلت نظر نہیں آتی تھی جو ہمایوں دلاور صاحب نے کی۔ عمران خان صاحب کو ریلیف ملے گا یا نہیں ملے گا، زیادہ تر توقع یہی ہے کہ جمعرات نہیں تو جمعے کو شاید ریلیف مل جائے، انہیں ضمانت مل جائے، انہیں رہا کر دیا جائے، لیکن انفارچونیٹلی یہ بھی ایک سامنے ہے کہ جس طرح علی محمد خان صاحب کے ساتھ یا شہریار افریدی کے ساتھ یا جو کئی پی ٹی آئی کے ان لیڈرز کے ساتھ ہوتا رہا ہے کہ ایک چیز میں ضمانت ملتی تھی تو دوبارہ گرفتار کر لیا جاتا تھا، بالکل اسی طرح کا پلان ادھر ہے، کیونکہ فارم فنڈنگ کا کیس بھی دوبارہ کھول دیا گیا ہے، جو سائفر والا ایشو ہے ایف آئی اے والے کے حوالے سے، ایف آئی اے بھی اس کے اوپر ایکٹیو ہے، وہ برآمدگی کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ سائفر کو لے کے وہ ریڈ بھی کر سکتے ہیں بنی گالہ میں یا زمان پارک میں یا اور جگہوں پہ، لیکن وہ برآمدگی کے حوالے سے تحقیقات کے لیے، انویسٹیگیشن کے لیے، تفتیش کے لیے عمران خان صاحب کو اگر بالفرض اس کیس میں توشہ خانہ میں ریلیف ملتا ہے تو اس میں گرفتار کیے جانے کا بھی خطرہ پھر قادر یونیورسٹی والا جو کیس ہے اس میں بھی ہے، لیکن بہرحال یہ چیزیں جو ہیں یہ چلتی نظر آئیں گی آگے آنے والے دنوں میں، یہی ہے کہ ایک سے ریلیف ملے گا، دوسرا یہ والا کھیل تو یہاں پہ چل ہی رہا ہے، تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ہوتا ہے۔ لیکن جو الیکشن کمیشن کو خط لکھا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائے جائیں، صدر مملکت جو ہے پچھلے ایک ہفتے کے اندر 5-6 دن کے اندر بہت زیادہ فرنٹ فٹ پہ کھیلے ہیں، انہوں نے بہت زبردست طریقے سے ایک سٹینڈ لیا ہے جس کے اوپر کافی سارے ماہرین، قانونی ماہرین بھی اس چیز کے اوپر متفق ہیں کہ ماسٹر سٹروکس کھیلے ہیں، اور کچھ جو صحافی ہیں وہ بھی اس چیز کے اوپر ایگری کرتے ہیں کہ صدر نے بہت اچھے سٹروک کھیلے ہیں، اور انہیں میں سے ایک یہ لیٹر ہے، کیونکہ اس لیٹر کو لے کے جب انہوں نے کہا کہ 90 دن میں یہ بحث ہو رہی تھی کہ کیا الیکشن کمیشن تاریخ دے گا یا صدر مملکت دیں گے یا وزیر اعظم دے گا جو نگران ہے، تو اس کے اوپر زیادہ تر جو قانونی ماہرین ہیں ان میں حامد خان ہے، چلے آپ کہہ لیں کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں، تو ان میں سلمان اکرم راجہ صاحب ہیں، ان میں بیرسٹر صلاح الدین صاحب ہیں، ان کو بھی اکثر پی ٹی آئی کے حوالے سے تنقید کے حوالے سے لیا جاتا ہے، لیکن انہوں نے بھی کہا ہے کہ آرٹیکل 48 کے تحت جو اختیار ہے وہ بہرحال دینا ہے صدر مملکت نے، بے شک وہ نگران وزیر اعظم کی ایڈوائس پہ دیتے ہیں، تاریخ کا اعلان کرتے ہیں، یا الیکشن کمیشن جو ہے، اور یہی جو کہنا ہے مور اور لیس حامد خان صاحب کا
کہ جو اختیار ہے وہ صدر مملکت کے پاس ہے۔ احمد بلال محبوب صاحب جو ہیں وہ زیادہ قانونی رائے رکھنے سے پہلے ٹائمنگ کی بہت زیادہ بات کرتے ہیں کہ وہ 14 دن بعد کیوں خیال آیا، اب کیوں خیال آیا، 9 اگست کو تو اسمبلی توڑی گئی تھی، خط لکھنے کا خیال جب بھی آیا آپ اس کو قانونی نقطہ نظر سے دیکھیں۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ آپ کس چینل پہ بیٹھ کے کیا بات کر رہے ہیں۔ کچھ ہمارے انالسٹ کی یہ عادت ہے کہ جس چینل پہ جاتے ہیں وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ چینل یہ بات سننا چاہتا ہے۔ یہ میں پریکٹیکلی میں آپ کو بتا بھی چکا ہوں، طاہر شفیع صاحب کو لے کے ایک چیزوں قانونی ماہر تو نہیں ہے، لیکن میں ایک بتا چکا ہوں کہ ہر چینل کے لیے ان کا موقف الگ الگ ہوتا تھا۔ تو آج کل ہمارے یہ چلتا ہے، احمد بلال محبوب صاحب بھی شاید اسی میں فال کرتے ہیں۔ لیکن بہرحال جو زیادہ تر قانونی ماہرین کی رائے یہی ہے کہ بہرحال صدر مملکت ہی نے اس کے اوپر تاریخ دینی ہے، الیکشن کب ہونے ہیں۔ ناظرین یہ کچھ تھی، اپنا خیال رکھیے گا، ابھی تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔